नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोहतरम नाज़रीन, दुनिया का सबसे मुक़द्दस और मुक़द्दम काम वो इंसानों के अखलाक की इस्लाह है, और इसीलिए हक़ तआला शानहू ने पैगम्बरों को भेजा। इरशाद बारी ताला है, लक़द जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन, कि तुम्हारे पास हक़ तआला शानहू की तरफ से पैगम्बर और किताब आए। ये इंसानी फितरत है कि इंसान को किताब के साथ साथ एक ऐसा मुरब्बी और मुस्लिह चाहिए होता है जो उसके लिए एक मॉडल बने, और इंसानियत के लिए सबसे बेहतरीन रोल मॉडल वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत है। हक़ तआला शानहू के इरशाद है, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, कि बेशक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना मौजूद है। प्रोग्राम के इब्तिदा में सीरत के लफ्ज़ी और इस्तिलाही माना बयान कर देता हूँ। सीरत का लफ्ज़ी माना चलने का अंदाज़ और तरीक़ा के हैं, और इस माना की तौसीह में सीरत का माना बनता है लाइफस्टाइल, ज़िंदगी गुजारने का तरीका। और इस्लामी उलूम व फ़नून की इस्तिलाह में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के अहवाल को सीरत हैं। शाह अब्दुल अज़ीज़ रहमहुल्लाह ने सीरत की एक बहुत जामे तारीफ़ फरमाई है। वो फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके सहाबा के वजूद और अज़मत से जो चीज़ें मुताल्लिक़ हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से लेकर वफ़ात तक आपकी ज़िंदगी के तमाम वाक़यात वो सीरत हैं। और सीरत की अहमियत का अंदाज़ा इस बात से होता है कि अल्लामा इब्न क़य्यम रहमहुल्लाह ने लिखा है कि हर मुसलमान पर लाजिम और वाजिब है कि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को समझे, इसलिए कि सादत दारैन इन्हें दोनों जहानों की कामयाबी वो उन हिदायत और उन तालीमात पर मौकूफ़ है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेके आए हैं। तो जो आदमी वो सादत का तालिब है, वो अपना खैरख्वाह है, तो उसके लिए ज़रूरी है कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को पढ़े। और हक़ तआला शानहू ने भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत को अपनी इताअत करार दिया। मन युतिइर रसूल फ़क़द अता अल्लाह, जिसने रसूल की इताअत की उसने हक़ तआला शानहू की इताअत की। और अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में इत्तिबाए सुन्नत का हुक्म दिया है, फ़त्तबिऊहु लअल्लकुम तहतदून, अगर तुम हिदायत याफ्ता बनना चाहते हो तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आप क्या करो, उनकी पैरवी करो। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत और आपकी सीरत ये मुसलमान के लिए मीज़ान और तराजू है। हक़ और बातिल की पहचान होगी कि एक मुसलमान वो अपनी इबादत करना चाहता है कि नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात किस तरह हो, वो अपने मामलात को किन उसूलों पर चलाए। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे बड़े आबिद हैं और मामलात में सादिक और अमीन हैं। तो अब मुसलमान अपने अमल को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर पेश करेगा। अगर वो उनके मुताबिक हैं तो अल्लाह के यहाँ वो मकबूल हैं, वरना वो आमाल अल्लाह के यहाँ क्या हैं, वो मरदूद हैं। और ये बात भी है कि एक आदमी मुसलमान कुरान और सुन्नत को अगर समझना चाहता है तो ज़रूरी है कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को समझे कि कुरान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ, वंज़लना इलैका ज़िक्र, और हदीस तो हैं ही आपके अक़वाल और अफ़आल। तो कुरान और सुन्नत, कुरान और हदीस को समझना भी वो सीरत पर मौकूफ़ है। और एक बात जो बहुत ही उम्दा है वो ये है कि हर इंसान चाहता है कि उसके दिल में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हकीकी मोहब्बत हो, और वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत का हक़दार ठहरे। तो माशर में तो शफ़ाअत उसी को मिलेगी जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा की हो, और इत्तिबा के लिए ज़रूरी है कि सीरत से आगाही हासिल की। मोहतरम नाज़रीन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत का एक पहलू ये भी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम इनक़िलाब हैं। आपने इंसानों की ज़िंदगी में हैरत अंगेज़ तब्दीलियाँ लाई हैं, और ये तब्दीली ये माशरे के हर पहलू में नुमायाँ थी।
عرب کا معاشرہ وہ قبائلی معاشرہ تھا، کوئی باقاعدہ سیاسی نظام نہیں تھا۔ اگرچہ عرب وہ بہادری و شجاعت، فصاحت اور بلاغت اور غیرت و حمیت کی خودآگاہ صلاحیتوں سے متصف ہیں، لیکن ان صلاحیتوں کا کوئی صحیح مصرف نہیں ہے۔ ان کی بہادری اور شجاعت وہ جنگ و جدل اور قبائلی عصبیت کی نظر ہو گئی کہ چھوٹی چھوٹی بات پر لڑائیاں لڑنا، اور دہائیوں پر وہ لڑائیاں مشتمل رہیں۔ مورخین نے لکھا ہے کہ 100 سے زائد وہ جنگیں انہوں نے آپس میں لڑی ہیں، جن میں جو حرب بسوس ہے اور بعاث ہے جو دہائیوں پر مشتمل رہی ہے۔ اور ان کی غیرت و حمیت وہ بچیوں کو زندہ درگور کرنے کی نظر ہو گئی، اور ان کی جو فصاحت و بلاغت ہے وہ عصبیت اور قبائلی تفاخر میں صرف ہوئی کہ صرف اپنے قبیلے کے جو ہے نا وہ قصیدے انہوں نے پڑھے ہیں۔ لیکن یہی لوگ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں آئے اور صحبتی یافتہ ہوئے تو ان کی شخصیت تبدیل ہو گئی، اور ان کی جو خودآگاہ صلاحیتیں تھیں وہ صحیح مصرف میں لگنا شروع ہو گئیں۔ ایک طرف وہ لوگ جو بات بات پر لڑتے تھے، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ہجرت مدینہ کے بعد آپس میں مواخات قائم کی، بھائی چارہ قائم کیا، تو یہ شعر و شکر ہو گئے۔ انصار مدینہ کے رہنے والے ہیں، مہاجرین مکہ کے رہنے والے ہیں، ان کا بیک گراؤنڈ تبدیل ہے، ان کا پیشہ اور مزاج وہ بالکل ایک دوسرے سے مختلف ہیں، لیکن ایسے بھائی بنے کہ انصار نے اپنے کام کاروبار میں، اپنی زمین جائیداد میں، یہاں تک کہ اپنے منہ کے نوالوں میں ان کو جو ہے نا وہ شامل کیا ہے۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کا نتیجہ تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کا ایک پہلو یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم امام انقلاب ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانوں کی زندگی میں ایک حیرت انگیز تبدیلی لائے ہیں۔ عرب کا معاشرہ وہ ایک قبائلی معاشرہ تھا، اس میں کوئی باقاعدہ سیاسی نظام موجود نہیں تھا۔ اگرچہ عرب وہ شجاعت و بہادری، فصاحت و بلاغت اور غیرت و حمیت کے اوصاف سے متصف ہیں، لیکن ان خودآگاہ صلاحیتوں کا کوئی صحیح مصرف نہیں تھا۔ بہادری و شجاعت وہ جنگ و جدل کی نظر ہوگی کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر دہائیوں پر مشتمل وہ لڑائیاں انہوں نے لڑی ہیں۔ مورخین نے 100 سے زائد ایسی لڑائیوں کا ذکر کیا ہے جو انہوں نے آپس میں لڑی ہیں چھوٹی چھوٹی باتوں پر۔ حرب بسوس اور بعاث جیسی لڑائیاں جو دہائیوں پر مشتمل ہیں، تو دوسری طرف ان کی جو فصاحت و بلاغت ہے وہ قبائلی عصبیت کی نظر ہوگی کہ اشعار میں فقط اپنے قبیلے کے لیے قصیدے انہوں نے پڑھے ہیں، اور ان کی غیرت و حمیت وہ بچیوں کو زندہ درگور کرنے کی نظر ہوگی۔ لیکن جب یہی لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں آتے ہیں تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کا سحر تھا، آپ کی تعلیم و تربیت کا نتیجہ تھا کہ یہ صحابہ یہ اپنے وقت کے امام بن گئے۔ وہ لوگ جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ابو بکر صدیق بن گئے، عمر فاروق بن گئے، عثمان ذو النورین ہیں، علی حیدر کرار ہیں، ان میں امین الامت ابو عبیدہ بن جراح ہیں، خالد ابن ولید جیسے وہ سیف اللہ بن گئے۔ یعنی ہر بندہ، ہر صحابی وہ ایک شاہکار بنا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ غیر مسلم جو مفکرین ہیں انہوں نے بھی اس بات کو تسلیم کیا ہے۔ مشہور مصنف جو تاریخ عرب کا مصنف فلپ کے ہیٹی وہ لکھتا ہے کہ آفٹر دا ڈیتھ آف دا ہولی پروفٹ sterile Arabia seems to have been converted as if by magic into the nursery of heroes۔ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد وہ بنجر زمین، وہ بنجر اس اعتبار سے اس میں کوئی گراں قدر شخصیات نہیں ہے، وہ ہیروز کی نرسری میں تبدیل ہوگی۔ اور وہ لکھتا ہے کہ ایک وقت میں اتنے باکمال لوگوں کا جمع ہونا تاریخ میں اس کی مثال نہیں ملتی۔ تو یہ کیا تھا؟ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فیض تھا۔ اور اکبر الہ آبادی نے کیا خوب لکھا کہ درفشانی نے تیری قطروں کو دریا کر دیا، درفشانی نے تیری قطروں کو دریا کر دیا، دل کو روشن کر دیا، آنکھوں کو بینا کر دیا، خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے، کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت ہیں۔ اور پھر اگر ہم صحابہ کرام میں کچھ مثالیں دیکھ لیں، سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ اپنے دور خلافت میں جب آخری آپ نے حج کیا ہے
اور مکہ سے 15 کلومیٹر کے فاصلے پر وادی زجنان میں جاتے ہیں تو ان کا اپنا بچپن یاد آ جاتا ہے۔ فرماتے کہ وہی جگہ ہے جہاں میں اپنے والد خطاب کے اور قبیلے بنو مخزوم کے جو ہے وہ اونٹ چرایا کرتا تھا۔ ان کے والد بڑے سخت گیر ہیں تو خود فرماتے مجھے ہر وقت ان کا خوف رہتا تھا کہ ذرا سی کوتاہی پر وہ مجھے ڈانٹتے اور مارتے تھے۔ اور ایک عمر رسید روایت میں آتے کہ ایک عمر رسیدہ شخص نے بھی ایک دفعہ سیدنا عمر سے کہا کہ ایک وہ وقت تھا کہ اونٹ کی قطار سیدھی نہیں ہوتی تھی آپ سے، اور آج 52,51,000 مربع میل پر آپ کی حکومت صنعاء یمن سے 1300 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے ایک عورت اکیلی وہ مکہ اور مدینہ آتی ہے، اسے کسی کا خوف نہیں ہوتا۔ یہ تبدیلی سیدنا عمر کی شخصیت میں کس کی طرف سے آئی؟ یہ حق تعالی شانوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے نتیجے میں یہ آپ کا فیض تھا جو جاری ہوا، اور شاہکار رسالت سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ بنے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو تبدیلی لے کے آئے ہیں وہ معاشرے کے ہر پہلو میں نمایاں۔ جو تعلیم کے شعبے کو آپ دیکھ لیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں چند گنے چنے لوگ تھے جو پڑھنا لکھنا جانتے تھے، لیکن اس 23 سالہ نبوی دور میں کوئی ایسا گھر باقی نہ رہا جس میں علم کی شمع جو ہے وہ روشن نہ ہوئی۔ مرد تو مرد، خواتین کا علمی مقام بھی بہت نمایاں تھا۔ وہ 7 شخصیات جن کو علم و فضل میں کمال حاصل ہے، تو اس کی فہرست میں پہلا نام سیدنا عمر کا، دوسرا سیدنا علی کا، تیسرا سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہم ہیں، تو چوتھے نمبر پہ ام المؤمنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں، اور کثیر روایات ان سے منقول ہیں۔ اور علامہ ابن قیم رحمہ اللہ نے 22 فقیہ صحابیات کا ذکر کیا ہے کہ لوگ ان سے فتویٰ پوچھتے تھے۔ یہ وہ علمی انقلاب ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے برپا کیا، اور تاریخ یورپ کا مصنف یہ لکھنے پہ مجبور ہے کہ محمد انہوں نے میڈ دا عرب انٹو اے نیشن، انہوں نے عرب کو ایک قوم بنایا، brought them into a history، ان کو تاریخ ساز بنایا۔ پھر لکھتا ہے کہ 300 سال کے اندر the Arab led the whole world in knowledge, science and civilization۔ 300 سال کے اندر عرب پوری دنیا کے رہنما بن گئے، علم میں، سائنس میں، تہذیب و تمدن میں۔ آج اگر میں علمی اور اخلاقی انقلاب چاہتا ہوں تو اس کے لیے ضروری ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ۔ محترم ناظرین، علامہ شبلی نے لکھا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عربوں میں ایک روحانی انقلاب بھی برپا کیا، اور عربوں کی روحانی کایا ہی پلٹ دی۔ وہ عرب کہ سیدنا اسماعیل علیہ السلام کے بعد ان میں کوئی پیغمبر نہیں آیا، تو 4000 سال سے یہ سلسلہ اسی طرح رہا، اور 500 سال سے عمر ابن لوہی کے بعد یہ بت پرستی اور شرک میں مبتلا ہو گئے۔ یعنی عرب اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید سے ناشنا ہیں، اور ان کی جو جبینیں ہیں یہ کبھی حق تعالی شانوں کے سامنے جھکی ہی نہیں، اور ان کی آنکھیں وہ شب بیداری کی لذت سے ناآشنا ہیں۔ لیکن جب حق تعالی شانوں نے آخری پیغمبر جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا تو انہوں نے ان کی روحانی کایا ہی پلٹ دی۔ وہ عرب ان کے بارے میں کیا ہے، وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا، کہ وہ اللہ کو بہت کم یاد کرتے ہیں۔ ایک وہ وقت تھا، پھر انہی صحابہ کے بارے میں قرآن میں آتا ہے کہ رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ۔ اب تو خرید و فروخت، لینا، سود زیان بھی ان کو اللہ کے ذکر سے اور نماز سے غافل نہیں کرتا۔ سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ میں بازار میں تھا، لوگ خرید و فروخت میں مصروف تھے، اتنے میں اذان ہوئی، سب صحابہ نے دکانیں بند کر دیں اور مسجد میں چلے گئے۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے کبھی رات کو عبادت نہیں کی تھی۔ ان کے بارے میں کیا آیا، تتجافا جنوبہم عن المضاجع، ان کے پہلو ان کے بستروں سے جدا رہتے ہیں۔ اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے مدینہ آپ نے ہجرت فرمائی تو مدینے والوں نے جو پہلی بات آپ سے سنی وہ یہ تھی، یا ایھا الناس، اے لوگو، افشوا السلام، سلام کو عام کرو،
वो अतइमु ताम, और भूखे को खाना खिलाओ, वसिलुल अरहाम, और सिला रहमी करो, और आखिरी बात ये थी सल्लु बिल्लैलि वन्नासु नियाम, रात को उस वक्त इबादत करो जब लोग सो रहे हों। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा फरमाते हैं कि अक्सरियत सहाबा की वो रात को जागती थी। सैयदना उस्मान बिन मज़ऊन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम हुआ कि ये सारी रात इबादत करते हैं, बिल्कुल आराम नहीं करते, तो आप तशरीफ़ ले गए और फरमाया उस्मान तुम्हारे जिस्म का भी तुम पर हक है, इबादत भी किया करो और सोया भी करो। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने रात को 3 हिस्सों में तकसीम किया हुआ था। एक रात में वो एक हिस्से में खुद इबादत करते हैं, एक में उनकी अहलिया करती हैं, और रात के एक पहर में उनका ग़ुलाम वो इबादत करता है। सैयदना सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये सैयदना अबू दरदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के इस्लामी भाई थे। तो सैयदना सलमान उनके मेहमान बने, तो सैयदना अबू दरदा ने रात होते ही इबादत शुरू करना चाहिए, नमाज में मशगूल होना चाहा, तो सैयदना सलमान फ़ारसी ने उनको मना किया कि अभी तो इब्तिदा है रात की, आप सो जाएं। फिर उनको रात को जगाया। तो ये हालत थी हज़रात सहाबा कराम की। और मैदान जंग हो या कोई पुरखतर मिशन हो, ये इनकी नमाजें कभी कज़ा नहीं हुई। अब्दुल्लाह इब्न उनैस एक सहाबी हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफ़ा इनको एक पुरखतर काम वो उनको असाइन किया, और एक आदमी को ट्रेस करना वो उनके ज़िम्मे था। और वो फरमाते कि ऐसे वक्त में मैं उस आदमी के करीब पहुंचा जब असर की नमाज का वक्त जा रहा था। वो कहते हैं अगर मैं नमाज में मशगूल होता हूँ तो वो टारगेट, वो आदमी वो मुझसे निकल जाता है, और अगर मैं उसके पीछे जाता हूँ तो नमाज कज़ा हो जाती है। तो फिर उन्होंने चलते हुए इशारों से नमाज पढ़ी, लेकिन नमाज को छोड़ा नहीं। और ये बात इस पे सब का इत्तेफाक है कि जितने भी सहाबा थे, इस्लाम कबूल करने के बाद किसी ने भी कभी भी कसदन नमाज नहीं छोड़ी थी। ये इतनी बड़ी इनकलाबी तब्दीली सहाबा में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोबत से आई। फिर सैयदना अबू बकर सिद्दीक जब नमाज पढ़ते हैं तो ऐसी रिकत तारी होती थी उन पर कि बच्चों और ख़वातीन पर उनका असर होता। सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इतना रोते थे नमाज में, बाजमात नमाज में, कि पिछली सफ़ों तक आपके रोने की आवाज़ आती है। और 2 सहाबियों को एक जंग में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक पहाड़ी पर पहरे के लिए मुकर्रर किया। उन्होंने आपस में तय कर लिया कि कुछ वक्त मैं पहरा दूंगा, आप आराम कर लें। पहरादार नमाज में मसरूफ़ हुआ, दुश्मन की तरफ से तीर लगा, ये लहूलहान हो गए। लेकिन बहुत देर बाद नमाज मुकम्मल करने के बाद अपने साथी को जगाया तो उसने पूछा कि जब तीर लगा था तो उसी वक्त जगा लेते। कहा कुरान की एक बहुत बड़ी खूबसूरत मैंने सूरत शुरू की थी, मेरा दिल चाह रहा था कि इसको मुकम्मल कर लूँ। उसको मुकम्मल करने के बाद फिर अपने दोस्त यानी आपको जगाया है। ये वो रूहानी इनकलाब था जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा में बर्पा कर दिया। मोहतरम नाज़रीन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तसव्वुर कायनात और मज़ाहिर कुदरत की तरफ जो इंसान की नज़रियात थे उनकी भी इस्लाह फरमाई। और ये इंसानी फितरत है कि कोई भी चीज़ जो जिसामत में, ज़ुहूर में, ताकत में और तासीर में इंसान से बड़ी हो तो इंसान उससे मरऊब हो जाता है, उसकी एक हैबत इंसान के दिल में बैठ जाती है। और ये बशरी तकाज़ा है। जब सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी लाठी असा को फेंका और वो बहुत बड़ा अज़हा बन गया तो वक्ती तौर पर थोड़ा सा खौफ आया आप पर, लेकिन जब वही नाजिल हुई तो वो खौफ जाता रहा। अगर हम तारीख़ इंसानियत का मुताला कर लें तो इंसान ने चाँद की भी, सूरज की भी इबादत की, सितारों की भी इबादत की, आग की भी की, दरख्तों की भी की, लेकिन जब वही नाजिल हुई, वही उनके पास आई तो उनकी इस्लाह हो गई। इस तरह सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वो मुकालमा कुरान में है, जब वो उनका गुज़र एक ऐसे इलाके से होता है कि वहाँ के रहने वाले वो सितारों की इबादत करते हैं। तो वाक़या कुरान में है कि फलम्मा जन्ना अलैहिल लैल रआ कौकबा, जब शाम रात छा गई और उन्होंने देखा कि तारे हैं और वहाँ के रहने वाले इसकी इबादत करते हैं, तो कहा क्या ये मेरा रब हो सकता है? क्योंकि वो तो डूब गया और डूबने वाला वो खुदा नहीं हो सकता, और मैं डूबने वालों को पसंद नहीं करता।
پھر جب چاند کو دیکھا اس سے زیادہ روشن ہے تو کیا یہ میرا خدا ہو سکتا ہے؟ جب وہ ڈوب گیا تو کہا یہ بھی نہیں. اور جب پھر سورج کو دیکھا فلما رأى الشمس بازغة، جو زیادہ روشن ہے، بڑا بھی ہے، تو کیا یہ خدا ہے؟ جب وہ ڈوب گیا تو کہا انی بری، میں ان شریکوں سے بیزار ہوں، کیونکہ میں نے اپنا رخ اس اللہ کی طرف کر دیا جو کہ جس نے آسمان و زمین کو پیدا کیا. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیات بھی تلاوت کی، وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِّنْهُ، جو کچھ آسمان اور زمین میں ہے وہ اللہ تعالیٰ نے انسان کی خدمت میں لگا دیا، انسان کے فائدے کے لیے بنایا ہے. تو معلوم ہوا کہ مظاہر قدرت یہ پوجا پاٹ کے لیے نہیں ہے، یہ انسان کے فائدے کے لیے ہیں. اور آگے حق تعالی شانو کا ارشاد ہے ان فی ذالک لآیات لقوم یتفکرون، کہ خواہ مخواہ نشانیاں ان لوگوں کے لیے جو کہ غور و فکر کرتے ہیں. تو اسلام تو ریسرچ کی دعوت دیتا ہے کہ ان مظاہر قدرت کے بارے میں فرمایا سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم، ان قریبا میں ہم تمہیں کائنات میں اور تمہارے نفس میں نشانیاں دکھائیں گے. تو قرآن کیا کہتا ہے؟ لآیات لقوم یعقلون، اس قوم کے لیے جو عقل رکھتی ہے نشانیاں ہیں. محترم ناظرین، زمانے کا ایک وصف یہ ہے کہ اس میں تبدیلیاں آتی ہیں اور نئے نئے چیلنجز سامنے آتے ہیں. اس وقت مسلمان بالخصوص جہاں بھی ہیں دنیا میں، ان کو جو چیلنجز درپیش ہیں، چاہے وہ سیاسی، عدالتی، معاشی اور معاشرتی نظام میں ہوں، چاہے وہ چیلنجز سائنس اور ٹیکنالوجی اور علم کے میدان میں ہیں، ان تمام چیلنجز سے نبرد آزما ہم اسی وقت ہو سکتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے رہنمائی حاصل کریں کہ وہی ہیں جنہوں نے خدا کا تعارف کروایا، وہی ہیں جنہوں نے ہمیں سیدھا رستہ دکھایا. اللہ تبارک و تعالی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اس پروگرام میں شامل ہوگا ایک تنقیدی جائزہ پاکستان کے روز بروز بدلتے سیاسی، معاشی اور معاشرتی حالات کا. ملک میں کیا ہو رہا ہے، کیسے ہو رہا ہے اور کیوں ہو رہا ہے، تجزیہ پیش کیا جائے گا پس پردہ محرکات کا. پاکستان کے بارے میں آپ سب کچھ جان سکیں گے ان سائٹ پاکستان میں، صرف ہزارہ ایکسپریس نیوز پر.